خورشید در سالدگی شعاعوں کا اثر ہے، خورشید در سالدگی شعاعوں کا اثر ہے، احرام کی مانند میرا دامن تر ہے، احرام کی مانند میرا دامن تر ہے، نظارہ فردوس کی یا رب نہیں فرصت، نظارہ فردوس کی یا رب نہیں فرصت، اس وقت مدینے کی فضا پیش نظر ہے، اس وقت مدینے کی فضا پیش نظر ہے، اس شہر کے ذرے مہو مہر سے بڑھ کر جس شہر میں اللہ کے محبوب کا گھر ہے، جس شہر میں اللہ کے محبوب کا گھر ہے، میں گنبد خضرا کی طرف دیکھ رہا ہوں، میں گنبد خضرا کی طرف دیکھ رہا ہوں، کوثر میرے نزدیک یہ معراج نظر ہے، ہاں خورشید رسالت کی شعاعوں کا اثر ہے، احرام کی مانند میرا دامن تل ہے، دس پروگرام از دا سول پراپرٹی آف سینٹرل پروڈکشنز پاکستان براڈکاسٹنگ کارپوریشن اسلام آباد، پائریسی ان دس ریگارڈ از الیگل